अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली नूर बलोच एडवोकेट हाई कोर्ट लाहौर और आपसे मुखातिब हूं अपने चैनल के ज़रिए। मेरा चैनल है कानून सब के लिए। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो इंतहाई अहम है और आपने आखिर तक वीडियो देखनी है ताकि आपका फ़ायदा हो सके। बहुत सारे लोगों ने मुझे इसके बारे में क्वेश्चन किया था, तो मैंने यही सोचा कि वीडियो बना के आप सबको इससे आगाह कर दूं। जी हाँ, मुजरमाना धमकी के बारे में आज हम बात करेंगे। कोई शख्स अगर किसी को भी किसी भी मौके पे डराता है, धमकाता है, बदनाम करने के लिए उसको जो है वो धमकी देता है या इस तरह के कोई और अवामिल करता है, तो उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई क्या हो सकती है, ये आज हम बात करेंगे। बहुत जो है इंतहाई अहम टॉपिक है, इंतहाई जो है संजीदा किस्म का टॉपिक है, क्योंकि हमारे मुआशरे में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि लोगों को जो है वो डरा धमका के उनसे जो है वो गैर कानूनी काम लिया जाता है और कानूनी काम से उनको रोका जाता है और इंजरी काज होने की वजह से वो लोग जो है वो कर देते हैं। जी हाँ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिल सकें। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि आप मुजरमाना धमकी, अगर कोई भी शख्स किसी को डराता है, धमकाता है, बदनाम करने की जो है वो उसको धमकी देता है, उसकी प्रॉपर्टी को जो है वो वेस्ट करने की, ज़ाया करने की जो है वो धमकी देता है, उसको जिस्मानी लिहाज से उसके किसी अज़ा को जो है वो ख़त्म करने की, मैं तुम्हारा बाजू काट दूंगा, मैं तुम्हारे पाँव काट दूंगा, तुम्हारी आंखें निकाल दूंगा, मैं तुम्हारे कान काट दूंगा, मैं तुम्हारा नाक काट दूंगा, किसी भी जिस्मानी तौर पे अगर उसको वो डैमेज करने की कोशिश करता है या उसकी प्रॉपर्टी जो है किसी भी किस्म की जायदाद जो है अगर उसको वो ख़राब करने की, उसको डैमेज करने की, उसको डीवैल्यू करने की, उसको जलाने की, धमकाने की, इस तरह की अगर कोई हालत बनती है और अगर कोई शख्स आपको इस तरीके की धमकियां दे रहा है, तो जी हाँ, इसको जो है वो डिफ़ाइन किया गया है पाकिस्तान पीनल कोड यानी कि ताज़ीरात पाकिस्तान के सेक्शन 503 में, और इसमें वाज़े तौर पे बताया गया है कि क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होंगे, कि कौन कौन से वो ऐसे जो है वो इज्ज़ाए होंगे कि जिनकी वजह से जो है वो ये जुर्म जो है ये लग सकता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल नहीं घबराना। अगर आपको कोई शख्स भी बंदा जो है वो कोई शख्स आपको धमकी देता है, किसी किस्म का आपको थ्रेट करता है, तो आपने घबराना नहीं है, बल्कि आपने उस पर FIR करवानी है, आपने कानूनी जंग लड़नी है। आपको कोई ज़रूरत नहीं है किसी की धमकी में आकर कोई काम करने की। अब ये होता है कि आप कोई लीगल काम कर रहे हैं तो कोई बंदा जो है वो आपको आके रोकता है कि ये लीगल काम है, ये तुम ना करो, तो ये भी उसी में आएगा। साफ ज़ाहिर है कि ये धमकाने में आएगा। एक लीगल काम है, ठीक है, आप कर रहे हैं तो कोई बंदा आपको कैसे रोक सकता है। सपोज़ आप जो है वो किसी कानूनी तौर पे जो है वो आपकी प्रॉपर्टी है और आप जो है वो किसी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं और आप सिग्नेचर कर रहे हैं, तो बंदा कहे कि आप ये इस जगह पे सिग्नेचर नहीं कर सकते, तो आपको मतलब वो धमका रहा है क्योंकि उसके मन में कोई किसी किस्म का लालच होगा, और वो आपको इसलिए धमका रहा है कि ये जो है मेरी धमकी की वजह से डर जाएगा और ये प्रॉपर्टी जो है वो कल को मेरे काम आ सकती है, या उसके और बहुत सारे इसके पीछे जो है उसके अज़ाइम हो सकते हैं, कोई इस किस्म की उसकी जो है वो सोच हो सकती है। या आप किसी ऑफ़िस में बैठे हुए हैं, आपके पास अथॉरिटी है कि आप किसी लीगल काम को कर सकते हैं, कोई बंदा आपके ऑफ़िस में दाखिल होता है और आपको कहता है कि अगर आपने ये काम किया तो मैं आपको ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। जी हाँ, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपने उस पर जो है वो कानून की मदद लेनी है और FIR करवानी है और उसको सज़ा भी मिलेगी। इसके अलावा जो है कोई बंदा जो है उससे गैर कानूनी काम करवाया जाता है। सपोज़ जो है वो मैं किसी सरकारी ऑफ़िस में एहलकार हूँ और कोई बंदा मेरे पास आता है और वो मुझे आके उधर गन दिखाता है, अपने गुंडों को साथ लेके आता है और मुझे कहता है कि ये आपने काम करना है। मैं उसको बताता हूँ कि ये कानूनी तौर पे काम नहीं हो सकता, तो वो मुझे कहता है कि गैर कानूनी तौर पे तो हो सकता है, तुम इसे करो। अगर इस तरह की भी कोई धमकी दे रहा है तो ये मुजरमाना धमकी है, बिल्कुल इसकी सज़ा है। और अगर आपको कोई इंजरी काज करने की कोशिश करता है, अब साफ ज़ाहिर है पाकिस्तानी मुआशरे में हम रहते हैं, हमारे
ہمارے بہن بھائی ہوتے ہیں، ماں باپ ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو ہے وہ مدر پدر آزاد تو نہیں ہے، ہم تو ماشاءاللہ مسلمان ہیں اور پاکستان میں رہتے ہیں، اور یہاں پہ ہمارا موسٹلی جو ہے وہ جوائنٹ سسٹم ہوتا ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے۔ تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ تیرا بیٹا جو ہے وہ فلاں ٹائم سکول جاتا ہے، میں اس کو اغوا کر لوں گا، یا تیرے والد صاحب جو ہے وہ فلاں ٹائم فلاں جگہ پہ جاتے ہیں، میں ان کو جو ہے وہ نقصان پہنچاؤں گا، تیری بہن جو ہے وہ کالج جاتی ہے یا وہ کسی کام پہ جاتی ہے تو میں اس کو جو ہے اس کی ویڈیوز میرے پاس ہیں، میں اس کو یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، میں اس کی عزت کو جو ہے وہ تار تار کروں گا، یا بیوی ہے تو میں اس کو ایسے کر دوں گا، یا اسی طریقے سے آپ کے جتنے بھی رشتہ دار ہیں جن میں آپ کا انٹرسٹ ہے وہ ان کے لیے جو ہے وہ آپ کو دھمکی دے سکتا ہے۔ یہ تو ساری باتیں تھیں، یا یہ ہے کہ آپ نے کس سے جو ہے وہ کوئی پیسے لینے ہیں تو آپ سول کورٹ میں جاتے ہیں، آپ سول جو ہے وہ ادھر ریکوری سوٹ دائر کر دیتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے وہ جو آپ نے وہاں پہ سوٹ دائر کیا اگر آپ نے واپس نہ لیا تو میں آپ کو یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، اور اس طرح کی اور بہت ساری۔ یقین کیجئے یہ لوگ کچھ بھی نہیں ہوتے، یہ صرف ریت کی دیواریں ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو قانون کا نالج ہو، اگر آپ کو قانون کا پتہ ہو تو آپ ان ریت کی دیواروں کے سامنے جو ہے وہ پہاڑ ہیں، بہادر بنیے، حوصلہ کیجئے، اور اگر آپ کو کوئی اس قسم کے مسئلے کا سامنا ہو جائے تو فوراً آپ نے جو ہے وہ پولیس کو اطلاع دینی ہے، آپ 15 پہ کال کر سکتے ہیں۔ آج کل بہت جو ہے ان کا فاسٹ سسٹم ہے، اس طرح سے جو ہے وہ آپ کو اسی ٹائم جو ہے وہ ریلیف ملتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ڈولفن والے جو ہے وہ وقتاً فوقتاً جو مطلب بڑے شہر میں تو اسی طرح سے ہے کہ وہ گشت کر رہے ہوتے ہیں اور میکسیمم 5 منٹ کے اندر وہ آپ کے پاس پہنچ آتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی شخص جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کو دھمکا رہا ہے یا ڈرا رہا ہے یا آپ کو کسی قسم کی بھی بلیک میلنگ جو ہے وہ کرمنل انٹیمیڈیشن کرنے کی وہ کوشش کر رہا ہے، تو آپ نے بالکل ڈرنا نہیں ہے، بلکہ قانون کے مطابق اس کے خلاف آپ نے کارروائی کروانی ہے، کیونکہ آپ جتنا ڈریں گے وہ آپ کو اتنا ہی ڈرائے گا، اور جتنا آپ بہادر بنیں گے اتنے ہی لوگ آپ سے خوف کھائیں گے۔ تو صرف اور صرف اپنے اللہ پہ یقین کیجئے، کیونکہ ہم انسان سب برابر ہیں، ہماری پاور برابر ہے، بس بات یہ ہے کہ حوصلہ کرنے کی ہے، اور اگر آپ کو قانون کا نالج ہوگا، اگر آپ کو لاء کا پتہ ہوگا کہ اگر یہ میرے ساتھ سچویشن ہوگی تو میں کیا کر سکتا ہوں، اگر یہ سچویشن ہوگی تو میں کیا کر سکتا ہوں، تو یقین کیجئے دنیا کا کوئی بندہ بھی آپ کو تھریٹ نہیں کر سکتا، آپ کو ڈرا دھمکا نہیں سکتا۔ تو میری ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ میں ایک ایسا جو ہے وہ ویڈیو، ایک ایسا لیکچر تیار کیا کروں کہ جس کی وجہ سے میرے ایک ایک لفظ کی وجہ سے عوام کو فائدہ ہو، اور جب عوام کے پاس میرا یہ میسج پہنچے تو ان کو کسی قسم کی کچھ سمجھنے میں دقت نہ ہو۔ مطلب میں کوشش کرتا ہوں کہ میں آسان طریقے سے سمجھاؤں، آسان باتیں کروں، اس میں کوئی جو ہے وہ کمپلیکیشن نہیں ہوتی، اور اس کی سزا جو ہے وہ 506 میں ہے۔ یہ اگر کوئی شخص آپ کو سمپل طریقے سے دھمکی دیتا ہے تو اس کی سزا جو ہے وہ 2 سال ہے، اور اگر سنگین قسم کی جو ہے وہ دھمکیاں دیتا ہے تو اس کی سزا جو ہے وہ 7 سال ہے۔ تو سب سے پہلی بات اور سب سے آخری بات یہی ہے کہ آپ نے حوصلہ کرنا ہے، ڈرنا نہیں ہے، ہمت دکھانی ہے، تو ہمت مرداں مدد خدا، اتنی کوئی اس میں پریشانی والی بات نہیں ہے، کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ آپ کو جو ہے وہ اچھا لگے تو میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا، اور میری تمام جو ویڈیوز ہیں ان کو آپ دیکھیں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو قانون کا علم جو ہے، قانون کا نالج جو ہے، لاء کا نالج جو ہے وہ انشاءاللہ آئے گا، اور بتدریج آہستہ آہستہ جو ہے آپ کو چیزوں کا اندازہ ہونا شروع ہو جائے گا، اور جب آپ کو لاء کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے، یہ لاء کیا ہے، یہ لاء کیا ہے، تھوڑا بہت تو آپ کو ضرور سیکھنا چاہیے، اپنی اولاد کو سکھانا چاہیے، کیونکہ آج کل کا جو دور ہے وہ اس معاشرے میں رہنے کے لیے کم از کم آپ کو قانون کی آگاہی جو ہے وہ ضروری ہے۔ اگر میرا لیکچر تھوڑا سا لمبا ہو گیا تو مجھے معاف کیجیے گا، لیکن یہ ہے میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں آپ کو میکسیمم جو ہے جتنا فائدہ پہنچا سکوں، میری کسی بھی بات کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ کو موٹیویشن مل جائے، اور نیچے میرا نمبر دیا گیا ہے، آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں، مجھے کال کر سکتے ہیں، اگر میں کال پک نہیں کر پاتا تو میرے واٹس اپ پہ آپ مجھے وائس میسج کر سکتے ہیں، اور مجھ سے اگر آپ کو کوئی قانونی مسائل کا سامنا ہے تو مجھ سے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کے مسائل کو حل کروں۔
مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ